دل کو ملتا ہے کیا سرور قرآن پڑھ کے دیکھو شیطان ہوتا ہے کیسے دور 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 قرآن پڑھ کے دیکھو جس کے دل کو سکون ملتا ہے قرآن پڑھنے سے ایک مرتبہ بولو نا سبحان اللہ دل کو ملتا ہے کیا سرور قرآن پڑھ کے دیکھو شیطان ہوتا ہے کیسے دور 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 قرآن پڑھ کے دیکھو اپنے گھروں میں اندھیروں کی شکایت کرنے والوں ہوتا ہے کیسے نور قرآن پڑھ کے دیکھو ہوتا ہے کیسے نور قرآن پڑھ کے دیکھو احباب عظیمکار میں آقا کی آمد سنانے لگا ہوں کتاب کا نام مہر منیر لکھنے والے پیر مہر علی شاہ صاحب اور اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ جن کا نام حضرت عبد الرحمن تھا میرے آقا کا فرمان میرے آقا کا کہنا کہ میں اور علی ایک ہی نور سے پیدا کیے گئے ایک دن حضرت جبرائیل امین میرے آقا کے قدموں بیٹھا تھا میرے آقا علیہ السلام تو اسلام نے فرمایا جبریل یہ بتا تیری عمر کتنی ہے حضرت جبرائیل امین عرض کرتے ہیں آقا اتنی تو مجھے خبر نہیں لیکن اتنا ضرور معلوم ہے کہ 70,000 سال کے بعد ایک نور چمکتا تھا جسے میں 72,000 مرتبہ دیکھ چکا اب اندازہ لگائیے جبرائیل امین کی عمر کا کہا آقا اتنی تو مجھے خبر نہیں لیکن اتنا ضرور معلوم ہے کہ 70,000 سال کے بعد ایک نور چمکتا تھا جسے میں 72,000 مرتبہ دیکھ چکا ہوں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل کیا وہی نور میں آپ کو دوبارہ دکھاؤں تو پہچان سکتا ہے وہی نور میں آپ کو دوبارہ دکھاؤں تو پہچان سکتا ہے حضرت جبرائیل امین عرض کرتے ہیں آقا میں نے اتنی مرتبہ دیکھا ہے 72,000 مرتبہ آقا میں نے اتنی مرتبہ دیکھا ہے میں فوراً پہچان جاؤں گا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل پھر ذرا دیکھو جبریل نے 72,000 مرتبہ ایسے کر کے دیکھا جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل پھر ذرا دیکھو جبریل نے فوراً نظر اٹھائی عرش سے پار نظر گئی کچھ نظر نہ آیا میرے آقا نے فرمایا جبریل ادھر نہیں ادھر دیکھو جبریل ادھر نہیں میری طرف دیکھو حضرات جبریل نے نظر بڑھائی میرے آقا نے ہاتھ بڑھایا جبریل نے نظر ٹکائی میرے آقا نے امامہ ہٹایا وہی نور جبریل عرش سے پار دیکھا کرتے تھے وہی نور میرے آقا کی پیشانی میں چمکتا ہوا نظر آیا ارے چمکتا ہوا نظر آیا حضرت جبرائیل امین عرض کرتے ہیں آقا یہ نور تو عرش پر تھا آپ تک کیسے پہنچا بہت توجہ چاہیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب حضرت آدم کو پیدا کیا گیا ان کے اندر روح پھونکی گئی ساتھ یہ نور رکھا گیا پھر آپ سب نے سجدہ کیا حضرت آدم کو جنت میں بھیجا گیا اماں حوا کو پیدا کیا پھر ان دونوں کو زمین پر بھیجا گیا اماں حوا کے بدن سے ایک بیٹا ایک بیٹی پیدا ہوتے رہے آخر میں جب نور مصطفیٰ بھرا تو آخر میں حضرت شیس کے لیے آئے ارے نور آدم سے چلا شیس تک پہنچا شیس سے چلا ادریس تک پہنچا ادریس سے چلا نو تک پہنچا نو سے چلا ابراہیم تک پہنچا ابراہیم سے چلا اسماعیل تک پہنچا اسماعیل سے چلا عدنان تک پہنچا عدنان سے چلا ماس تک پہنچا ماس سے چلا نزار تک پہنچا نزار سے چلا مدر تک پہنچا ارے مدر سے چلا الیاس تک پہنچا الیاس سے چلا مدر تک پہنچا مدرک سے چلا خزیمہ تک پہنچا ارے خزیمہ سے چلا کنانہ تک پہنچا کنانہ سے چلا مالک تک پہنچا ارے مالک سے چلا فاہد تک پہنچا فاہد سے چلا غالب تک پہنچا غالب سے چلا لو تک پہنچا لو سے چلا کعب تک پہنچا ارے کعب سے چلا مرہ تک پہنچا مرہ سے چلا کلاب تک پہنچا کلاب سے چلا زید تک پہنچا زید سے چلا حب مناف تک کے نور پہنچا حب مناف سے چلا ہاشم تک پہنچا ارے ہاشم سے چلا حضرت عبد المطلب تک کے نور پہنچا جب یہ نور حضرت عبد المطلب تک کے نور پہنچا یہاں نور نے دو رستے لیے ارے میرے آقا کا فرمان میرے آقا کا کہنا کہ میں اور علی ایک ہی نور سے پیدا کیے حضرات جب یہ نور حضرت عبد المطلب تک کے نور پہنچا
ہے دو رستے لیے میرے آقا کا فرمان میرے آقا کا کہنا کہ میں اور علی ایک ہی نور سے پیدا کیے گئے حضرات ایک رستہ نبوت والا ایک رستہ ولایت والا جب یہ نور ارے نبوت کے راستے آگے بڑھا تو حضرت عبد المطلب سے حضرت عبداللہ تک یہ نور پہنچا ارے جب یہ نور ولایت کے راستے آگے بڑھا تو حضرت عبد المطلب سے حضرت ابو طالب تک یہ نور پہنچا ارے جب یہ نور ولایت کے راستے آگے بڑھا تو حضرت عبد المطلب سے 13 رجب کی شب کعبے میں علی بن کر اترایا اب بھی تیرے ہاتھ نہ اٹھے آقا کی ولادت پر تو پھر کب اٹھیں گے حضرات جب یہ نور نبوت کے راستے آگے بڑھا تو حضرت عبداللہ سے 12 ربیع الاول کی صبح محمد بن کر کائنات میں روشن ہو گیا ارے کائنات میں روشن ہو گیا ارے کائنات میں روشن ہو گیا کرم بن کے جس ہونا ارے کرم بن کے جس ہونا آئے نہ ہوتا غریباں دا دل مسکرائے نہ ہوتا سانو غنامت تب سار دندی مکسر بند ہو گیا پچھوں دور ختم نبوت تاجدار ختم نبوت یا رسول اللہ لبئی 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 کہ یا رسول اللہ سانو غلاما دی تپ سار دتی جے سر تے محمد دا سایہ نہ ہوندا ارے چپ جا پیائے عرش جی عرش بدلے اکھن کون غریباں دی لج آیا پاویں شاہ تے پاویں گدا ہے سی کاسے لے کے بوہے تے بج آیا ایسا کرم کریم کمال کیتا ارے کیا جو خالی میرے نبی کے در پہ ارے کیا جو خالی رج رج آیا ناصر شاہ صدیاں بعد بھی انج لگدا اے جویں سونا زمانے تے اج آیا ناصر شاہ صدیاں بعد بھی انج لگدا اے جویں سونا زمانے تے اج آیا